نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج ہم پڑھیں گے اہمیت نماز کے بارے میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان اول ما يحاسب الناس يوم القيامة من اعمالهم الصلاة, بے شک قیامت کے دن لوگوں کے اعمال میں سے سب سے پہلے نماز ہی کا حساب ہوگا. یعنی قیامت کے دن جو امتحان کا دن ہے, اس دن کا پہلا پرچہ, آپ کو ڈیٹ شیٹ دی جا رہی یوم القیامہ کی کہ پہلا پیپر نماز کا ہے. حل تو آپ نے یہاں کرنا ہے, لیکن سب سے پہلے اس کا ریزلٹ آپ کے سامنے رکھا جائے گا, وہ صحیفہ کھول کے بتا دیا جائے گا کہ یہ آپ دیکھیے کیا کر کے آئے ہیں. صرف اس بات کا امتحان نہیں کہ آپ نے کتنی نمازیں پڑھی, بلکہ اس بات کا امتحان بھی کہ کب پڑھی, وقت کے اندر پڑھی یا تاخیر کر کے پڑھی یا قضا کر کے پڑھی, یا پھر یہ کہ سنت کے مطابق پڑھی یا پھر صرف نماز کو بطور نماز ہی لیا. تو اول ما یحاسب الناس یوم القیامہ من اعمالہم الصلاۃ, تو پہلا حساب نماز کا ہے. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ کو کون سا عمل زیادہ محبوب ہے, اللہ تعالیٰ کیا پسند کرتے ہیں اور سب سے زیادہ کیا پسند ہے. ذرا غور کیجئے اس سوال پر. کبھی آپ کے دل میں ایسا سوال آیا کہ میں جانوں, مجھے پتہ چل جائے کہ میرے رب کو سب سے زیادہ اچھی کیا چیز لگتی؟ یہ سوال وہی کر سکتا ہے یا اسی دل میں اٹھ سکتا ہے جس دل میں رب کی محبت ہو. کیونکہ انسان جس سے محبت کرتا ہے اسی کی پسند و ناپسند جاننے کے بارے میں شوقین ہوتا ہے. آپ کسی انسان سے محبت کرتے ہیں تو آپ ہمیشہ یہ جاننا چاہیں گے کہ اس کو کیا پسند ہے, کھانے میں کیا پسند ہے, پہننے میں کیا پسند ہے, کون سی چیز زیادہ اچھی لگتی. تو اگر آپ کو واقعی اللہ سے محبت ہے اور آپ کے دل میں یہ تڑپ ہے کہ آپ اپنے رب کو راضی کر سکیں, اسے خوش کر سکیں, تو یقیناً آپ پوچھیں گے کہ سب سے اچھا عمل کون سا ہے جو اللہ تعالیٰ کو محبوب ہو. آپ نے فرمایا, وقت پر نماز پڑھنا. میں نے کہا, پھر کون سا؟ آپ نے فرمایا, ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرنا. میں نے کہا, پھر کون سا؟ آپ نے فرمایا, اللہ کے راستے میں جہاد کرنا. تو گویا حقوق اللہ میں سے سب سے بڑھ کر جو چیز اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے وہ نماز ہے, اور بندوں کے حقوق میں سے سب سے بہترین عمل ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو, نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو, نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو. ایک ہی بات تین بار فرمائی. کیوں؟ کہ اگر کسی نے ایک بار نہیں سنی تو دوسری بار سن لے, اگر کسی نے دوسری بار بھی نہیں سمجھی تو تیسری بار سمجھ جائے. ایک ہی بات کا بار بار تکرار کیا سکھاتا ہے ہم کو؟ کہ ہم اس بات کو اہمیت دے. کیا معنی ہے نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو؟ کہ قیامت کے دن جب اس کے بارے میں حساب ہوگا یا پوچھ ہوگی تو حساب سخت ہوگا, تمہیں جواب دینا ہوگا, تمہاری پوچھ ہوگی. پھر کیا جواب دو گے کہ کیسی نمازیں پڑھی تھی؟ ایک اور حدیث میں آتا ہے, آدمی اور شرک کے درمیان نماز ہی حائل ہے. اب دیکھیے تین طرح اس بات کو کہا گیا ہے, کفر, شرک اور منافقت. ان تینوں چیزوں سے برات کے لیے ثبوت کس چیز سے دینا ہے؟ نماز سے. یعنی کفر سے بری ذمہ بھی انسان کب ہوگا؟ جب نماز ادا کرے گا. منافقت سے بھی کب نکلے گا؟ جب نمازیں درست ہوں گی. شرک سے بھی کب پاک ہوگا؟ جب نماز درست ہوگی. یا دوسرے لفظوں میں, نماز انسان کو شرک سے بچانے والی ہے. سورۃ الروم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین,
نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ، مشرک نہ بنو. تو گویا نماز کا نہ پڑھنا جہاں کفر بھی ہے، وہاں نماز کا نہ پڑھنا منافقت کی علامت بھی ہے، اور اسی طرح نماز نہ پڑھنا شرک بھی ہے. تو ترک نماز معمولی جرم نہیں، تمام خرابیوں کا مجموعہ ہے، جو خرابیوں کی بنیاد یا جڑ ہے ان سب کو سمبلائز کرتا ہے. پھر فرمایا نماز دین کا ستون ہے، جس طرح ستون پر ایک عمارت کھڑی ہوتی ہے اسی طرح نماز ہے تو دین ہے، نماز نہیں تو دین بھی نہیں. پہلے کفر منافقت اور شرک کی بات کی گئی اور اب دین کی اصل بتائی گئی کہ دین کی اصل کس پر قائم ہے؟ نماز پر. نماز کے بغیر کسی شخص کے دیندار ہونے کا کوئی تصور نہیں. قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ بعض دوزخیوں پر رحمت کرنے کا ارادہ فرمائے گا تو فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ دوزخ سے ایسے لوگوں کو باہر نکال لیں جو اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. فرشتے انہیں نشان سجدہ سے پہچان کر دوزخ سے نکال دیں گے. یعنی بعض لوگ ایمان والے ہوں گے، نماز بھی پڑھتے ہوں گے، لیکن کچھ اور قصور یا جرائم ایسے کیے ہوں گے انہوں نے کہ ان کی وجہ سے وہ جہنم رسید ہوں گے. پھر جب وہ اپنے قصوروں یا گناہوں کی سزا بھگت چکیں گے اور اللہ تعالیٰ ارادہ فرمائیں گے کہ اب ان کو واپس نکال لیا جائے، تو فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ جائیں ان کو جہنم سے ڈھونڈ کے نکال لائیں. اب فرشتے جائیں گے، دیکھیں گے کہ کہاں ہیں وہ لوگ، تو ان کو کہاں سے پہچانیں گے؟ کن بیجز سے؟ سجدے کے نشان کے بیج سے. یہ ہیں وہ لوگ، ان کو نکال لیا جائے. کیونکہ سجدے کی جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے دوزخ کو حرام کر دیا ہے، وہاں آگ کا کچھ اثر نہ ہوگا. یعنی سجدے کے جو نشان ہیں یا سجدے کی جو جگہیں ہیں، مثلا ہاتھ ہیں، گھٹنے ہیں، سات اعضاء پہ سجدہ ہوتا ہے نا، تو جن اعضاء پہ سجدہ ہوتا ہے، ماتھا، ناک، ہاتھ، گھٹنے، پاؤں، تو ان جگہوں پہ آگ نہیں لگے گی، یعنی وہ ایک طرح سے فائر پروف ہوں گے. فرمایا سب سے افضل عمل اول وقت پر نماز پڑھنا ہے. فرمایا جب آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو رحمت الہی اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے. یعنی جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اللہ تعالیٰ اس پر نظر رحمت فرمائے، اسے چاہیے کہ نماز میں کھڑا ہو جائے. جب بھی غم، دکھ، تکلیف اور پریشانی کی کثرت ہو تو نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی تھا. فرمایا میرے پاس جبریل آئے اور کہنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خواہ کتنا ہی آپ زندہ رہیں، آخر ایک دن مرنا ہے، اور جس سے چاہیں کتنی ہی محبت کریں، آخر ایک دن جدا ہونا ہے، اور آپ جیسا بھی عمل کریں اس کا بدلہ ضرور ملنا ہے، اور اس میں کوئی تردد نہیں کہ مومن کی شرافت تہجد کی نماز میں ہے، اور مومن کی عزت لوگوں کے مال سے استغنا برتنے میں ہے. پہلے تو زندگی کے کچھ حقائق بتائے کہ یہ تو ہونا ہی ہے، موت بھی ضرور آنی ہے، عزیز ترین لوگوں سے بھی لازمن جدا ہونا ہے، دس از فیکٹ آف لائف، اور اعمال کا بدلہ بھی ضرور ملنا ہے. اسی کے لیے تو اللہ نے یوم الدین رکھا، تو پھر انسان کرے کیا کہ اپنے رب سے تعلق درست کرے، اور دوسری طرف لوگوں کے مال سے بے نیاز ہو جائے، لوگوں کو ملنے والی دنیا پر غمگین نہ ہو، نہ اس کی ہرس رکھے، نہ اس کی طرف نظر اٹھائے، اور نہ ہی کوئی دل میں لالچ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے خواب میں اپنے بابرکت اور بلند قدر پروردگار کو بہترین صورت میں دیکھا، پس اس نے کہا، اے محمد، میں نے کہا، اے میرے رب، میں حاضر ہوں. اللہ نے فرمایا، مقرب فرشتے کس بات میں بحث کر رہے ہیں، یعنی کس موضوع پر ڈسکشن جاری ہے؟ میں نے کہا، میں نہیں جانتا. اللہ تعالیٰ نے تین بار پوچھا، میں نے ہر بار یہی جواب دیا. پھر میں نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا کہ اس نے اپنا ہاتھ میرے کندھوں کے درمیان رکھا، یہاں تک کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کی ٹھنڈک اپنی چھاتی کے درمیان محسوس کی. پھر میرے لیے ہر چیز ظاہر ہو گئی اور میں نے سب کو پہچان لیا. پھر فرمایا، اے محمد، میں نے کہا، میرے رب، میں حاضر ہوں. اللہ نے فرمایا، مقرب فرشتے کس بات میں بحث کر رہے ہیں؟ میں نے کہا، کفارات یعنی گناہوں کا کفارہ بننے والی نیکیوں کے بارے میں. اللہ نے فرمایا، وہ کیا ہے؟ میں نے کہا، نماز با جماعت کے لیے پیدل چل کر جانا، اور نماز کے بعد مسجدوں میں بیٹھنا،
یعنی صرف نماز پڑھ کے نکل نہیں جانا بلکہ کچھ دیر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنا یا اس روحانیت کو محسوس کرنا اور اپنے اندر جذب کرنا، اور مشقت یعنی سردی یا بیماری کے وقت پورا وضو کرنا. جیسے سردی کے موسم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی گیزر نہیں تھے، کوئی سوئی گیس نہیں تھی، کوئی الیکٹرک ہیٹرز، الیکٹرک کیٹلز کچھ بھی نہیں ہوتی تھی، تو لوگ ٹف لائف کے عادی تھے یا ایک مجاہدانہ زندگی بسر کرتے تھے اور ٹھنڈے پانی سے بھی بخوشی وضو کر لیتے تھے. تو گناہوں کا کفارہ کن چیزوں سے ہوتا ہے؟ بیماری یا سردی کے وقت پورا وضو کرنا، خوش دلی سے کرنا. جب آپ ایسا وضو کر رہے ہوں تو اس وقت سیلف پٹی سے نکلیں، خود کو مظلوم نہ سمجھیں، آنکھوں میں آنسو نہ ہو، بلکہ کیا سوچ کے کریں کہ اس سے میرے گناہ جھڑ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور کس چیز میں بحث کر رہے ہیں؟ میں نے کہا درجات کی بلندی کے بارے میں، کہ درجے کس سے بلند ہوتے ہیں. اللہ نے پوچھا وہ کن چیزوں میں ہے؟ میں نے کہا لوگوں کو کھانا کھلانے، نرم بات کرنے اور رات کو نماز پڑھنے میں. یعنی انسان اوپر کے درجوں پہ کیسے جاتا ہے؟ لوگوں کو کھانا کھلانے سے، نرمی سے بات کرنے سے. اور رات کی نماز سے مراد تہجد کی نماز ہے. اور رات کو نماز پڑھنے میں جب لوگ سو رہے ہوں. اب اگر آپ یہ تین کام کر لیں تو تین درجے اوپر چلے جائیں گے. اگر تین نہیں کر سکتے تو دو کر لیں، دو نہیں کر سکتے تو کم از کم ایک تو کریں. مثلا آپ کے پاس مال نہیں، آپ خود بھی کھانے کے لیے دوسروں کے محتاج ہیں، آپ کہاں سے کھلائیں دوسرے کو؟ اگرچہ انسان اس میں سے بھی لقمہ دو لقمے دوسرے کو دے سکتا ہے، لیکن اگر نہیں تو دوسری چیز پر تو کچھ خرچ نہیں آتا. اور وہ کیا ہے؟ نرم بات کرنا. ایک ہی بات انسان دو طریقوں سے کر سکتا ہے، سختی سے روب جھاڑ کر، چیخ چلا کے، اور نرمی سے. فرق صرف آپ کے اپنے مزاج کا ہے، آپ کی سوچ کا ہے، آپ کے اندر کی تبدیلی کا ہے. آپ کا ڈیسیژن ہے کہ آپ ایک ہی بات کو کیسے کہنا چاہتے ہیں. ہاں اگر آپ نرم بات کریں گے، آرام سے بات کریں گے، تو آپ کے درجات بلند ہوتے چلے جائیں گے، لوگوں کے دلوں میں بھی بلند ہوں گے. ایسا نہیں کہ صرف آخرت میں، دنیا میں بھی انسان کا مرتبہ بڑھنے لگتا ہے، وہ معزز ہو جاتا ہے. اور اگر آپ مجبور ہیں اپنی عادت سے کہ 20-30 سال میں اب اتنی پکی ہو چکی ہے کہ بازی نہیں آ رہے کوشش کے باوجود، تو پھر راتوں کی نماز شروع کریں. کہیں تو آگے بڑھنے کی کوئی عملی کوشش ہونی ہی چاہیے. صرف آرزوؤں اور تمناؤں سے بات نہیں بنے گی کہ صرف ہم سوچتے ہی رہ جائیں اور کریں کچھ نہ. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنے لیے جو چاہو دعا کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر میں نے یہ دعا کی، اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین وان تغفر لی وترحمنی واذا اردت فتنة فی قوم فتوفنی غیر مفتون واسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقرب الی حبک. اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں نیکیوں کے کرنے کا اور برائیوں کے چھوڑنے کا اور مسکینوں کے ساتھ محبت کرنے کا، اور یہ کہ تو مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم کر، اور اگر تیرا کسی قوم کو آزمائش میں ڈالنے کا ارادہ ہو تو مجھے آزمائش سے بچا کر موت دے دینا، اور میں تجھ سے تیری اور ہر اس شخص کی محبت مانگتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتا ہے، اور میں تجھ سے وہ عمل کرنے کی توفیق مانگتا ہوں جو مجھے تیری محبت کے قریب کر دے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا یہ خواب حق ہے، بس اس کو یاد رکھو اور دوسرے لوگوں کو بھی یہ خواب سناؤ. میں نہیں کہہ رہی آپ کو، یہ آپ کے رسول آپ کو کہہ رہے ہیں کہ میرا یہ خواب سچ ہے، کیونکہ انبیاء کے خواب سچ ہوتے ہیں، وہ بھی وحی کی ایک قسم ہوتی ہے. خود بھی یاد رکھو اور دوسروں کو بھی سناؤ. آج اتفاق کی بات ہے کہ صبح میں یہی دعا مانگ کر آ رہی ہوں. میں روزانہ اس طرح دعائیں مانگتی ہوں کہ جیسے مسنون دعاؤں کی کتاب ہے تو وہ شروع سے شروع کر لیتی ہوں، اور قرآن پاک کی تلاوت کے بعد چونکہ دعا قبول ہوتی ہے تو میں پھر کچھ دعائیں جتنی میں خشوع سے یا شوق سے مانگ سکوں اتنی اس کتاب میں سے پڑھ لیتی ہوں.
کیونکہ سب کچھ حافظے میں نہیں رہتا. اور پھر اگر ترتیب سے نہ مانگو تو ہم بعض اوقات صرف آدھی ایک ہی بات زبان سے ہلا کے اٹھ جاتے ہیں. وہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیں عادت ہے ربی عینی علی ذکری کا شکری کا حسن عبادت کا, وہ پتہ نہیں منہ سے کیا نکال گئے, ختم ہو گئی, رٹا ہوا ہے جملہ دہرا دیا. تو اس طرح کیا ہوتا ہے ہر روز نئی دعائیں سامنے آ جاتی ہیں اور آپ کا شوق بھی برقرار رہتا ہے. اچھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مساکین کی محبت کیوں مانگی؟ مساکین کی محبت مانگی ہے آپ نے کہ یا اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, حب المساکین, کیوں؟ تکبر ختم ہوتا ہے. اور مسکین کا لفظ سین کاف نون سے ہے, سکنا, ٹھہرا ہوا, یعنی مادی مالی کمی کی وجہ سے یا پھر اس کے ساتھ مزید تعلیم کی کمی کی وجہ سے, محبت کی کمی کی وجہ سے, معاشرے کی لاپرواہی کی وجہ سے کسی کام کے قابل نہیں ہے, ٹھہرا ہوا ہے, اس کے اندر کوئی کانفیڈنس نہیں, وہ آگے نہیں بڑھ سکتا, زندگی کی دوڑ دھوپ میں حصہ نہیں لے سکتا. بیسیکلی زندگی کی خوشیوں اور زندگی کی جو ایک عملی روا روی ہوتی ہے اس میں وہ حصہ لینے پر قادر نہیں, شرمایا, جھچکا ہوا, پیچھے پڑا ہوا, اس کی ضروریات اس کو دم نہیں لینے دیتی. اور جو محروم طبقات ہوتے ہیں عام طور پر کوئی ان کی طرف توجہ نہیں کرتا اور ان کو انسان ہی نہیں سمجھتا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی محبت مانگ رہے ہیں, کیونکہ اگر ان سے محبت ہوگی تو ہی ہم دنیا میں ان کے ساتھ خیر و بھلائی کر سکتے ہیں, ہمارے اندر کا تکبر اور فخر اور غرور بھی ٹوٹے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی یاد رکھیے کہ قیامت کے دن انسان اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے وہ محبت کرتا ہوگا. اور ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ مساکین جنت میں 500 سال پہلے داخل ہوں گے. تو پھر مساکین کی محبت مانگنا کوئی معمولی کام نہیں. کبھی آپ نے مانگی؟ سچ بولنا ہے, کوئی ضرورت نہیں مجھے خوش کرنے کی, نہ اس کا کوئی فائدہ ہے مجھے خوش کرنے کا اور نہ میں چاہتی ہوں کہ آپ مجھے خوش کریں. اگر ہم مانگتے بھی ہیں تو بس بے شعوری طور پر, وہ جو قرآن اور مسنون دعاؤں میں ایک دعا آتی ہے, اللہم احینی مسکینن و امتنی مسکینن وحشرنی فی زمرۃ المساکین, لیکن اس سے زیادہ ہم کبھی شعور سے مساکین کی محبت نہیں مانگتے. اور جب مانگتے نہیں کرتے بھی نہیں, مساکین سے محبت بھی پھر نہیں کرتے. کوئی شخص جو ہمیں رتبے میں اپنے سے کم نظر آتا ہو اس کی طرف ہم کس شوق کے ساتھ بڑھتے ہیں, اس پر کیسی نظر ڈالتے ہیں, اس کے لیے ہمارے دل میں کیا جذبات ہوتے ہیں, اپنا جائزہ لیجئے اور پھر معلوم کیجئے کہ نماز کیا سکھاتی ہے, تواضع. نماز کیا ہے, غرور, سرکشی اور تکبر کی نفی. تو عملاً یہ کیسے ہوگا, جب ہمارے اندر حب المساکین ہوگی. حب المساکین, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے خاص قبولیت کے مقام پر کیا دعا مانگتے ہیں, اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین. تو آئندہ اس دعا کو شعور کے ساتھ پڑھنا ہے کہ اللہ کمزور, مظلوم, بے کس, بے سہارا لوگوں کی ہمارے دل میں محبت ڈال دے تاکہ ہم ان کی خیرخواہی اور بھلائی کا کچھ کام کر سکیں اور پھر ان کی وجہ سے ہم پر بھی کچھ رحمت ہو جائے. کیونکہ بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ تمہیں رزق تمہارے کمزوروں کی وجہ سے دیا جاتا ہے, اور اگر ہم ان کو دھتکار دیں, جھٹک دیں, دور کر دیں, ان کو اپنا رشتہ دار بھی نہ سمجھیں, کیونکہ بعض اوقات جو خاندان کے اندر مادی اعتبار سے کمزور لوگ ہوتے ہیں عموماً ہم ان کو اگنور کر دیتے ہیں یا اپنا رشتہ دار بتانے سے بھی ڈرتے ہیں کہ اس سے ہماری شان میں گستاخی ہوگی, ہماری شان کم ہو جائے گی. اس کے برعکس ان رشتہ داروں کو جو دنیاوی مرتبے اور مقام کے اعتبار سے بڑے ہیں, وہ خواہ دور کے ہوں, خواہ رشتہ دار نہ بھی بنتے ہوں, کھینچتان کے رشتہ دار بناتے ہیں کہ ان کے ذریعے تھوڑی سی ہماری شان بھی بڑھ جائے, خود تو کچھ کیا نہیں, چلے انہی کے طفیل ہم بھی تھوڑے اونچے ہو جائیں. تو حقیقی معنوں میں تواضع کیسے پتہ چلتی ہے, عمل سے. اور نماز سے جو تواضع حاصل ہوتی ہے وہ سب سے پہلے تو دل میں آتی ہے,
اور جو چیز دل میں آ جائے وہ عمل سے ظاہر ہونے لگتی ہے. جو چیز دل میں آ جائے وہ کس سے ظاہر ہوتی ہے؟ عمل سے. مثلا آپ کے دل میں آپ کے بچے کی محبت ہے, آپ کا عمل کیسے ہوتا ہے؟ وہ روئے تو آپ بیٹھے رہتے ہیں, وہ کوئی معصوم حرکت کرے تو آپ توجہ ہی نہیں کرتے, ایسا ہوتا ہے؟ نہیں. ایک ماں کو بچے سے جو محبت ہوتی ہے تو اس محبت پر وہ کیا کرتی, کبھی خوش ہوتی ہے, کبھی غمگین ہوتی ہے, کبھی روتی ہے, کبھی ہنستی ہے, کبھی اسے اپنے ساتھ چپکاتی ہے, کبھی کسی طرح, کبھی اس کا کچھ نام رکھتی ہے, کبھی اس کے ساتھ کھیلتی ہے, کبھی. وہ فوراً عمل سے ظاہر ہونے لگتی ہے. انسان اپنے آپ کو روک نہیں سکتا. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ کو مساکین سے محبت ہو اور پھر آپ کی ہی ان کی طرف کوئی توجہ ہی نہ ہو, اور آپ ان کو پوچھیں بھی نہ, آپ ان کو گلے سے لگائیں ہی نہ. نہیں, ہمارے کپڑے گندے ہو جائیں گے, ہم کیسے گلے سے لگائیں؟ یتیمن ذا مقربت نو مسکینن ذا متربہ. تو مسکینن ذا متربہ, ایسا مسکین جو خاک آلود ہے, اس سے ہاتھ ملا لینا, اس کو قریب کر لینا, اس کے پاس بیٹھ جانا, یہ دل کی سختی کو بھی دور کرتا ہے. جب ہم اپنی پیشانی خاک آلود کر سکتے ہیں زمین پہ رکھ کے, جیسے وہ بھی اب تو مشکل ہو گیا کیونکہ ایسی ایسی خوبصورت جائے نمازیں ہیں, ایسی ایسی آرام دہ, کہ وہ تصور ہی ختم ہو گیا ہے, یہ خیال ہی کم آتا ہے کہ ہم زمین پہ سر رکھے ہوئے ہیں. تو یہ جو نماز نبوی آپ پڑھ رہے ہیں, یہ محض طریقہ سیکھنے کی بات نہیں جب تک روح نہ ہو. ہاں, جو کل میں نے آپ سے کہا تھا کہ حدیث شیئر کرنی ہے, کیا آپ نے کی؟ جی آپ فرمائیے, آپ نے کیا کیا؟ گھر خط لکھا انہوں نے اور انہوں نے اپنا کام کر لیا. جی, یہ کہتی کہ گھر والوں نے ان سے کہا کہ اپنی کتابیں دکھاؤ, کتاب دیکھی تو جب وہ دیکھ کے واپس کرنے لگے تو میں نے اس وقت ان کو کہا کہ حدیث بھی پڑھ لیں. گڈ, اور کیا ہوا؟ یہ کہتی کہ دوپہر کے کھانے پہ جب سب گھر والے بیٹھے تو پوچھا کہ کیسی کلاس ہوئی, تو اس وقت میں نے ان سے کہا کہ میں نے آج ایک اچھی بات سنی ہے اور ساتھ ہی سنا دی. یہی طریقہ ہوتا ہے. جی, ان کے پاس ٹیوشن پڑھنے چھوٹے بچے آتے ہیں تو انہوں نے ان کو یہ حدیث سنائی. دیکھیے, اگر کچھ لوگ اس نیکی میں آگے بڑھ گئے ہیں تو پیچھے کوئی نہ رہے. کچھ مشکل نہیں, 10 منٹ لگیں گے خط لکھنے میں. اگر قریب نہیں ہے کوئی آپ کے جس کو آپ سنا سکیں, تو آپ خط کے ذریعے لکھ کے بھیج سکتے ہیں, کیونکہ پوری کتاب تو کوئی نہیں پڑھتا. اگر اس میں سے ایک حصہ نکال کے کسی کو دے دیا جائے تو اس کو تو وہ پڑھ ہی لیتے ہیں. یا آپ خط گھر والوں کو, کہ میرا یہ خط گھر والوں کو پڑھ کے سنا دیں. یہ خط عام طور پہ جاتا ہے تو سب کہتے ہیں کیا لکھا ہے, میں نے بھی خط پڑھنا. خط پڑھنے کا سب کو بہت شوق ہوتا ہے, ویسے کچھ پڑھیں یا نہ پڑھیں, کوئی اجازت نہ بھی دے تو وہ پڑھنا چاہتے ہیں. تو اس لیے خط جو ہے دین کی تعلیم پھیلانے کا یا عام کرنے کا بہت خوبصورت طریقہ ہے. اب میں چاہتی یہ ہوں کہ اس حدیث پر عمل کیا جائے. اس دعا کو ٹائپ کرا لیتے ہیں اور اس کا پرنٹ آپ کو دے دیتے ہیں, آپ کسی ایسی جگہ پر لگا دیں جہاں آپ پڑھتے رہیں دن میں ایک دفعہ کم از کم. جو ہاسٹل کے لوگ ہیں, جتنے بھی روم انچارجز ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ ایک کاغذ لے کر اس پر یہ دعا لگا کر کمرے میں لگا دیں, تاکہ ہم فوراً ہی عمل کر سکیں. اگر ہم عمل نہیں کریں گے تو یہ علم پڑھنے کا فائدہ کچھ نہیں. اور اتنی خوبصورت دعا, آپ دیکھیے کہ یہ دعا کس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی, کب مانگی اور کیا مانگا, کس قدر خوبصورت دعا ہے. اللہم انی اسلک فعل الخیرات و ترک المنکرات. اور اگر یہ دعا قبول ہو جائے تو پھر خوش قسمتی کا کیا ٹھکانا, کہ جس کو نیکیوں کی توفیق ہو جائے, نیکیوں کا شوق ہو جائے اور اس کی برائیاں چھٹ جائیں, تو پھر اس سے بڑی کامیابی کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے صبح کی نماز پڑھی وہ اللہ کی حفاظت میں ہے, پس اللہ تعالیٰ تم سے اپنی حفاظت کے بارے میں کسی چیز کا مطالبہ نہ کرے, اس لیے کہ جس سے وہ یہ مطالبہ کرے گا یقیناً اس کو اپنی گرفت میں لے کر منہ کے بل جہنم میں پھینک دے گا. یعنی نماز میں کوتاہی نہ کرو, کیونکہ یہ اللہ کی حفاظت نہ چاہنے کے مترادف ہے. نماز میں کوتاہی کا مطلب کیا ہے؟ کہ مجھے نہیں چاہیے اللہ کی حفاظت. اور جو شخص نماز با جماعت میں کوتاہی نہیں کرتا, اسے ناحق تنگ نہ کرو, کہ یہ اللہ کی حفاظت کو توڑنے کے مترادف ہے. اللہ کی پکڑ سے ڈرو ورنہ جہنم کا ایندھن بن جاؤ گے. حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امنی جبریل علیہ السلام عند البیت مرتین
فصلى بي الظهر حين زالت الشمس وكان قدر الشراك وصلى بي العصر حين كان ظله مثله وصلى بي يعني المغرب حين افطر الصائم وصلى بي العشاء حين غاب الشفق وصلى بي الفجر حين حرم الطعام والشراب على الصائم فلما كان الغد صلى بي الظهر حين كان ظله مثله وصلى بي العصر حين كان ظله مثليه وصلى بي المغرب حين افطر الصائم وصلى بي العشاء الى ثلث الليل وصلى بي الفجر فاسفر. عربی میں نے پڑھ کے سنائی ہے، اگر ہوم ورک کے طور پہ آپ اس کو لے لیں اور اسی طرح پڑھنے کی کوشش کریں تو اس سے آپ کی قابلیت میں اضافہ ہوگا، کیونکہ جو الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں وہ کسی اور کے ہو ہی نہیں سکتے، اور پھر جو لطف ہے ان الفاظ کے اندر اور جو شیرینی ہے اور جو برکت ہے وہ اردو ترجمے سے نہیں ملے گی آپ کو. خانہ کعبہ کے پاس جبریل علیہ السلام نے میری امامت کی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھائی، بس مجھے ظہر کی نماز پڑھائی اور مجھے عصر کی نماز پڑھائی اور مجھے مغرب کی نماز پڑھائی اور مجھے عشاء کی نماز پڑھائی اور مجھے فجر کی نماز پڑھائی. یہ اس حدیث کا مختصر مفہوم انہوں نے بیان کیا ہے. اب اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نماز کا طریقہ عملی طور پر آپ کو اللہ تعالی نے جبریل علیہ السلام کے ذریعے سکھایا، اور انہوں نے پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن کے ذریعے آپ کو نماز سکھائی. اور پھر اس کے ساتھ اس حدیث میں اوقات کا بھی ذکر ہے. اس زمانے میں چونکہ اوقات معلوم کرنے کے لیے مختلف طریقے نکل آئے ہیں تو ان سے فائدہ اٹھا کر ہم اپنی نمازوں کے اوقات معلوم کر سکتے ہیں، چونکہ لائف سٹائل بدل گیا نا، طریقہ زندگی بدل گیا. ہم سورج کو اس طرح سامنے دیکھتے نہیں، لہٰذا ہمیں سورج کا ڈھلنا، اس کا ایک مثل دو مثل کا پتہ ہی نہیں چلتا. تو بہتر ہے کہ گھڑیوں اور کیلنڈر کی مدد سے یا چارٹ کی مدد سے اپنے اوقات کا تعین کر لیا جائے، اور اگر اذان ہو تو بہت ہی اچھا ہے کہ انسان کو یاد دہانی ہو جاتی. امامت جبریل کی اس حدیث سے معلوم ہوا کہ نماز کا درجہ اتنا بلند، اس کی اہمیت اللہ کے نزدیک اتنی اعلیٰ و عرفہ، اور اسے مخصوص ہیئت، مقررہ قاعدوں، متعینہ ضابطوں اور نہایت خشوع و خضوع سے ادا کرنا اس قدر ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تعلیم امت کے لیے جبریل کو ہادی عالم کے پاس بھیجا. جبریل نے اللہ کے حکم کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کی کیفیت، ہیئت، اس کے اوقات اور اس کے قاعدے سکھائے، اور پھر آپ جبریل علیہ السلام کے بتائے اور سکھائے ہوئے وقتوں، طریقوں، قاعدوں اور ضابطوں کے مطابق نماز پڑھتے رہے، اور امت کو بھی حکم دیا، تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے دیکھتے ہو. ان کا سوال بہت اچھا ہے کہ نماز کو چھوڑنا شرک کیسے ہو گیا. فرمائے گا نا کہ نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ. دیکھیے کہ جب اذان ہو جاتی ہے نا تو اس وقت ہمارے اوپر یہ فرض عائد ہو جاتا ہے کہ ہم اب اللہ کا حق دینے کے لیے تیار ہو جائیں، عبادت کے لیے نکل آئیں، دنیا کے کام چھوڑ دیں. لیکن اگر ہم نہیں نکلتے اس وقت نماز کے لیے اور وہ کام نہیں چھوڑتے تو گویا ہم نے کیا کیا، اللہ کے ساتھ اس کام کو شریک کر لیا. اسی لیے کہا گیا کہ جو شخص نماز کا چھوڑنے والا ہوگا قیامت کے دن وہ فرعون، حامان اور قارون کے ساتھ اٹھایا جائے گا. فرعون متکبر تھا. اگر کوئی شخص تکبر کی وجہ سے نماز چھوڑتا ہے، اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے، یعنی کفر کا ارتکاب کرتا ہے، تو وہ فرعون کا ساتھی ہوا. حکومت کی محبت میں، اگر جاہ کی محبت میں چھوڑتا ہے تو حامان کا ساتھی، مال کی محبت میں چھوڑتا ہے تو مال کی محبت کیا ہے، یہ بھی شرک ہو جاتا ہے. اللہ کی محبت پہ اگر غالب آ جائے یا اس کے مقابل آ جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.